تلاوت قرآن کریم کے بعد بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم میں حدیعہ نعت پاک پیش کرنے کے لیے ہم دعوت دیتے ہیں عزیز محمد فرمان سلمہو کو موضوع تشریف لائیں اور حدیعہ نعت پاک پیش فرمائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نعت پاک سے قبل حمد باری تعالیٰ کے چند اشعار بھی طرح خاص منعقد کروں گا. لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کوئی بتا دریا روانی کس نے دی کوئی بتائے دریاؤں کو ایسی روانی کس نے دی کس نے چمکتا دن بخشا ہے رات سہانی کس نے دی ننھے ننھے پودوں کو گل شن میں جوانی کس نے دی وہ یکتا ہے قدرت والا یکتا ہے میرا اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. سوچو ذرا فرعون کے گھر میں موسیٰ کو پالا کس نے سوچو ذرا فرعون کے گھر میں موسیٰ کو پالا کس نے غور کرو مچھلی کے شکم میں یونس کو رکھا کس نے پہلے آگ میں ڈالا اور پھر آگ کو بھول کیا کس نے ان کے نام کے گنگاتے ہیں ابراہیم خلیل اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. دیدار نبی کی حسرت میں جو آنکھ ہمیشہ روتی ہے دیدار نبی کی حسرت میں جو آنکھ ہمیشہ روتی ہے دیدار نبی کی حسرت میں جو آنکھ ہمیشہ روتی ہے اس آنکھ کے آنسو کا قطرہ قدرت کی نظر میں ہوتی ہے اس آنکھ کے آنسو کا قطرہ قدرت نظر میں ہوتی ہے شب کی خاموش فضاؤں میں تاروں کی چھلکتی چھاؤں میں شب کی خاموش فضاؤں میں تاروں کی چھلکتی چھاؤں میں روتا نبی کا دیوانہ اور چین سے دنیا سوتی ہے دیدار نبی کی حسرت میں جو آنکھ ہمیشہ روتی ہے ظاہر میں آنکھ
آنکھوں کا قطرہ بار دن میں آنکھوں کا تارا ظاہر میں یہ جو آنکھیں ہمیشہ ہلو